جان وون سرکار آپ کھڑی بیا محمد بخش رحمت اللہ علیہ سرکار نے ایک دو دو وہ سرکار آپ کھڑی دے Thank you.
فرض ہو ادائی کی ساتھیاں نہیں نظر کرنے ہیں پھر اس تو بعد کوئی سازا نہیں تھوڑی جی سیٹ اپ اور پھر شیرانی دوریا I'm gonna get you.